ناظرین میں آپ کو آگاہ کریں گے کہ پاک فضائیہ نے دو بھارتی طیارے مار گرائے ہیں. ڈائریکٹر جنرل آئی ایس پی آر میجر جنرل ہم چپ تھے کہ برباد نہ ہو جائے گلشن کا سکون, ناداں یہ سمجھ بیٹھے کہ ہم میں قوت للکار نہیں ہے. اگر یہ سرپرائز ہوتا تو ہم لوگوں کو ڈھونڈ رہے ہوتے, لیکن 15 منٹ کے اندر ایوری ون واز ان دا پاکٹ. جب بھی کوئی دشمن میرے ملک کی سالمیت یا قوم کے وقار کی طرف دیکھے گا تو اس کا وہی حال ہوگا جو اس دن ان دو جہازوں کے ساتھ ہوا. دا اونلی تھنگ آن مائی مائنڈ واز میرا دشمن, میرے ملک کی سالمیت اور میری قوم کا وقار. انڈین ایئر فورس کو بہت ہزیمت کا سامنا تھا سوائے ان کے اپنے میڈیا میں کہ انہوں نے 20 جہاز آپ لے کر آتے ہیں اس میں سے صرف 4 بم پھینک سکتے ہیں اور اس میں سے ایک بھی ٹارگٹ پہ نہیں گرتا. اسپیکس آف این انپروفیشنل ایئر فورس. دو کلیئرنسز گئیں اور 2 جہاز شوٹ ہوئے. اگر ہمیں اجازت ملتی تو 9 کلیئرنسز جاتی اور رزلٹ 9 جہازوں کا. الحمدللہ ہم نے ان کو بتایا کہ پاکستانی قوم اور پاکستان ایئر فورس کیا چیز ہے. اسکواڈن والے تھے سب اکٹھے ہو گئے, ہم نے صلات حاجت پڑھی اور اللہ سے مدد مانگی کہ اللہ ہمیں اپنے دشمن کے اوپر حلوا نصیب کر. ہمارا بھی اگر کسی نے میرے ملک کی طرف دیکھنے کی کوشش کی تو جو ڈیمیج ہم آپ کو دیں گے آپ یقین کریں کہ اس جہاز کے ایل او سی کراس کرنے میں اور میرا میزائل جہاز سے نکلنے میں ایک لمحے کی بھی دیر نہیں تھی. جانتے کے لیے ہم سب جاواز, اپنے وطن کی ہم دھڑکن اس پہ قربا تن بندھن, اپنے وطن کی ہم دھڑکن اس پہ قربا تن بندھن, ہم ہیں پاک فضا. Maintain peace with honor and ensure sovereignty of Pakistan airspace at all costs. Sleep tight, we are awake. Subhanallah. Sleep tight, Pakistan Air Force is awake.